أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ہم نے پہلا اصول جانا تھا اللہ کی معرفت کے بارے میں، آج ہم دوسرا اصول جانیں گے انشاءاللہ. اس سے پہلے میں سب سے پہلے اپنے نفس کو اور آپ کو تاکید کرتا ہوں، اس بات کی وصیت کرتا ہوں کہ ہم اللہ سے ڈریں، ہم اللہ سے ڈریں، کیونکہ علم حاصل کرنے سے پہلے اللہ سے ڈرنا ضروری ہے. واتقوا اللہ ویعلمکم اللہ، تم اللہ سے ڈرو، اللہ تمہیں علم عطا کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ ضروری ہے کہ جو علم دین ہم حاصل کرنے جا رہے ہیں، اس میں ہم اپنی نیتوں کی اصلاح کریں، ہماری نیتیں خالص ہوں اللہ کے لیے. اس علم سے، میں نے پچھلی بار بھی کہا، کوئی سرٹیفکیٹ نہ ملنے والی، نہ مجھے نہ آپ کو. اس علم سے ہم اپنی دنیا کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ، اور اس علم سے انشاءاللہ آخرت میں نجات حاصل کر سکتے ہیں انشاءاللہ. تو دوسرا اصول یہ ہے کہ دین کی معرفت، دین اسلام کو دلائل کے ساتھ جاننا، دوسرا اصول، دوسرا فنڈامنٹل، دین اسلام کو دلائل کے ساتھ جاننا. دین کس کا نام ہے؟ دین کس چیز کا نام ہے؟ دین نام ہے، آپ لوگوں نے لائے تھے وہ جو پیپر پچھلی بار دیے گئے تھے، کتابیں شاید بھول گئے ہیں. اگر کسی ایک کو انگلش میں چاہیے تو میں شاید توحید، دین کے معنی ہیں توحید الہی کو دل و جان سے اپناتے ہوئے، دین کے معنی ہیں توحید الہی کو دل و جان سے اپناتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دینا. توحید الہی کو دل و جان سے اپناتے ہوئے اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کر دینا، مطیع و فرما بردار کر دینا، اس کے سارے فرامین کی اطاعت کرنا، جتنی باتیں اس نے کہی ہیں، جن باتوں کا حکم دیا ہے، ان ساری باتوں کو بجا لانا، اور ہمیشہ اس کے تابع و فرمان رہنا، اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا. یہ دین کے معنی میں، دوبارہ کہتا ہوں، دین کے معنی ہیں دل و جان سے اللہ کی توحید کو اپنانا، توحید باری تعالیٰ کو اپنانا، اور اسی کے سپرد ہو جانا، اللہ کے مطیع و فرما بردار ہو جانا. پھر جن احکامات کو اللہ نے بتائے ہیں، فرامین کو بتائے ہیں، ان فرامین کو ماننا اور اس کے تابع رہنا، اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، یہ دین کے معنی ہیں. سہ بارہ کہتا ہوں، دل و جان سے اللہ کی توحید کو جاننا، اسی کے تابع اور سپرد ہو جانا، اس کے احکام و فرامین کو ماننا اور ان کے تابع رہنا، اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا، یہ دین ہے. یہ دین ہے. دین کے تین لیولز ہیں، کیٹیگریز ہیں. دین کے تین لیول ہیں، کیا ہیں؟ اسلام، ایمان اور احسان. اللہ مجھے اور آپ کو یہ تینوں درجات عطا کرے، یہ تینوں مراتب عطا کرے، اور سب سے زیادہ جو آخری درجہ ہے اور
عمل کے اعتبار سے سب سے بہتر ہے وہ درجہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عطا کرے، وہ کیا ہے؟ احسان. بہت اچھے، احسان. اسلام، ایمان اور احسان، یہ دین کے تین مراتب ہیں. اسلام، ایمان اور احسان. مختصر انداز میں ان کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں، ٹھیک ہے؟ سمپل انداز میں. سب سے پہلے اسلام. اسلام کے معنی کیا ہیں؟ کسی چیز کے لیے اپنے آپ کو سپرد کر دینا، حوالے کر دینا. قرآن مجید میں اللہ نے کہا ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے نزدیک دین کیا ہے؟ اسلام ہی ہے، صرف اسلام ہی ہے. تو اسلام کے معنی ہیں توحید کو قائم کرنا اور اس کے تابع رہنا، دل و جان سے اپنانا، یہی دین ہے، یہی اسلام ہے، یہی اسلام ہے، ٹھیک ہے؟ جو میں نے پہلے آپ کو بتایا، اسلام کے معنی یہی ہیں. اسلام کے پانچ ارکان ہیں. اسلام کے کتنے ارکان ہیں؟ پانچ ہیں، سب کو یاد ہیں. سب سے پہلے شہادتین کا اقرار کرنا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دوسرے نمبر پر نماز پڑھنا. تیسرے نمبر پر زکوٰۃ دینا. نمبر چار روزہ رکھنا. رمضان آ رہا جی، پہلے رمضان روزے کو یاد، روزہ رکھنا. نمبر پانچ، اللہ آپ سب کو حج نصیب کرے، جس کو اللہ نے استطاعت دی ہے وہ حج کرے، ورنہ ہم سب مکلف ہوتے اور اللہ کے پاس پوچھے جاتے. اللہ نے جس کو استطاعت دی ہے وہ اللہ کے گھر کا حج کرے. اللہ کرے کہ مجھے اور آپ سب کو اللہ کے گھر کا حج نصیب ہو، آمین یا رب العالمین. سب سے پہلے ہم نے کہا اسلام کے پانچ ارکان ہیں، شہادتین کا اقرار کرنا، اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ. نمبر دو نماز پڑھنا. نمبر تین زکوٰۃ دینا. نمبر چار روزے رکھنا. نمبر پانچ اگر اللہ نے طاقت دی ہے، استطاعت دی ہے، تو اللہ کے گھر کا حج کرنا، ٹھیک ہے؟ یہ پانچ ارکان ہیں، ان میں سے ایک ایک کو لے کر چلتے ہیں. سب سے پہلے شہادتین کا اقرار. شہادتین کے اقرار کا معنی کیا ہے؟ کہ یہ گواہی دینا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، صرف وہی ہماری عبادت کا مستحق ہے. یہ شہادت اللہ الہ الا اللہ کا مطلب ہے. دلیل کیا ہے؟ قرآن مجید میں سورہ آل عمران کی آیت نمبر 18 میں اللہ نے کہا شہید اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت و اولو العلم. شہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکت و اولو العلم قائما بالقسط لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم. اللہ نے کہا، خود اللہ نے گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، فرشتوں نے بھی یہی گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، اہل علم نے بھی یہ گواہی دی ہے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. اور یہ گواہی برحق ہے، حق پر مبنی ہے، انصاف پر مبنی ہے. اور فی الواقع اللہ حکیم ہی عبادت کے لائق ہے، اس کے علاوہ کوئی عبادت کے لائق نہیں. یہ اللہ نے سورہ آل عمران کے اندر کہا. شہادت اللہ الہ، اکثر پوچھتے ہیں لا الہ الا اللہ کی دلیل دیجئے آپ. کہتے ہیں کہ نہیں کہتے ہیں، لیکن کہتے ہیں لوگ لا الہ الا اللہ کی دلیل دیجئے. یہ ہے. اس کے علاوہ سورہ محمد کی آیت نمبر 19 ہے جس میں اللہ نے کہا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ وَاسْتَغْفِرْ لِذَنْبِكَ. آپ یقین جانو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، پھر اپنے گناہوں کی آپ مغفرت کیجئے. تو لہذا لا الہ الا اللہ کی یہ دلیل ہے. لا الہ الا اللہ کے اندر دو پارٹ ہیں، دو حصے ہیں. سب سے پہلے نفی ہے، ہر قسم کے معبود کا انکار کرنا. لا الہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، نفی ہے، نگیٹو ہے. آپ انکار کریں گے ہر چیز کا کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. اس بات کریں گے کہ اللہ ہی ہے جو عبادت کا، ہر قسم کی عبادت کا مستحق ہے. پہلے آپ انکار کریں گے کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. دوسرا یہ ثابت کریں گے کہ اللہ ہی ہر قسم کی عبادت کا مستحق ہے. جی ہاں، یہی سارے انبیاء کی دعوت کا خلاصہ تھا. جیسے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے سورہ زخرف کی آیت نمبر 26 سے 28 کے اندر اللہ کے فرمایا، اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ لِأَبِيهِ وَقَوْمِهِ إِنَّنِي بَرَاءٌ مِّمَّا تَعْبُدُونَ إِلَّا الَّذِي فَطَرَنِي فَإِنَّهُ سَيَهْدِينَ وَجَعَلَهَا كَلِمَةً بَاقِيَةً فِي عَقِبِهِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. اور یاد کرو وہ وقت جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے والد اور اپنی قوم سے کہا تھا تم جن کی بندگی کرتے ہو میں ان سے بری ہوں، بیزار ہوں، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے. جن کی تم پوجا کرتے ہو نا، ان سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے.
انني براء مما تعبدون الا الذي فطرني, سوائے اس ذات کے جس نے مجھے پیدا کیا. فانه سيهدين, اور وہی مجھے ہدایت بھی دے گا, رہنمائی وہی مجھے دے گا. یہ یقین ہو, یہ یقین ہو کہ اللہ نے مجھے پیدا کیا ہے اور وہی میری رہنمائی کرے گا. الا الذي فطرني فانه سيهدين, اتنا ہی نہیں کہا, وجعلها كلمه باقيه. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس عقیدے کو, اس کلمے کو اپنی اولاد میں بھی چھوڑ کر گئے. دیکھیں, توحید, توحید موحد ہونا ضروری, یہ ضروری ہے آپ کی ذات کے لیے, لیکن آپ جاتے ہوئے اپنے بعد اپنی اولاد کو بھی موحد بنا کر جائیں, یہ کمال اس میں ہے. اپنی اولاد کو بھی توحید پرست بنا کر جائیں آپ. جی ہاں, آپ معذرت کے ساتھ, آپ ماشاءاللہ نمازی ہیں, روزے دار ہیں, سارے دین پر عمل کرتے ہیں, لیکن اپنے بیٹے کو انجینئر ڈاکٹر بناتے ہیں, یورپ بھیج دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تمنا کرتے ہیں کہ جب آپ کا انتقال ہو تو وہ لوٹ کر آ جائے. تمنا یہ کرتے ہیں کہ آپ کی جنازے کی نماز آپ کی اولاد پڑھائے. آپ نے اندھیرے میں کبھی اس کو فجر کی نماز میں راستہ نہیں بتایا مسجد کا, عشاء کی نماز میں آپ کبھی لے کر نہیں آئے. پھر آپ یہ تمنا کرتے ہیں کہ آپ کا بیٹا آپ کے بعد جو ہے توحید پر باقی رہے. اصل یہ ہے کہ آپ کی نسل بھی توحید پر باقی رہے. اس لیے اللہ نے کہا, الا الذی فطرنی فانہ سیہدین وجعلھا کلمۃ باقیۃ فی عقبہ لعلہم یرجعون. اپنے بعد یہ باقی رکھا انہوں نے, اس کلمے کو چھوڑے کہ عقیدے پر یہ باقی رہیں گے. اس کے بعد اہل کتاب کا بھی یہی ایمان تھا, اہل کتاب کو بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دعوت دی, تعالوا الى کلمت سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ, کہ اللہ کے سوا ہم کسی کی عبادت نہ کریں. یہاں پر لا الہ الا اللہ ہم پڑھتے ہیں, اشہد ان لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ ہمیشہ سے اقرار کرتے ہیں, اور سب سے ایمان کا اعلیٰ درجہ یہی ہے, اعلیٰ درجہ یہی ہے لا الہ الا اللہ. سب سے بہترین ذکر بھی یہی ہے, سب سے بہترین ذکر بھی یہی ہے لا الہ الا اللہ. لہذا ہمیں اپنی زبان پر ہونا چاہیے, اپنی زبان پر یہ ہونا چاہیے کہ آپ ہر وقت میں, ہر مصیبت میں اللہ کو یاد کریں, لا الہ الا اللہ کریں, کہیں لا الہ الا اللہ. دیکھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے افضل مقام, افضل دن میں افضل عبادت بتائی, کیا کہا؟ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر. کب کہا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ عرفہ کے دن. عرفہ کے دن سکھایا اور کہا کہ یہ وہ بات ہے, یہ وہ ذکر ہے جو میں نے, میرے سے پہلے نبیوں نے, سبوں نے کہا. عرفہ کے دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھایا لا الہ الا اللہ. چلیں, ہم لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں, ہے نا, ہمیشہ سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرتے ہیں. تو لا الہ الا اللہ کے شروط ہیں, کچھ کنڈیشنز ہیں, کچھ کنڈیشنز ہیں, پتا ہے آپ کو؟ سات ہیں, سات کنڈیشنز ہیں, سن لو بچوں, سات کنڈیشنز ہیں. سب سے پہلے علم. میں نے ابھی سورہ محمد کی آیت پڑھی تھی, اللہ نے کہا فَعْلَمْ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ. کیا پہلے یہ علم حاصل کریں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. لا الہ الا اللہ کا معنی جاننا, اور جو اس کے مقابل میں جہالت ہے اس جہالت کو دور کرنا, یہ ضروری ہے. علم میں تفصیل سے دلائل کے ساتھ نہیں ذکر کروں گا, مختصر ذکر کروں. سب سے پہلے علم ہے, دوسرا ہے یقین, دوسرا ہے یقین, اس پہ یقین ہو آپ کو. دوسرا یقین ہے, شک نہ رہے آپ کے دل میں. نمبر تین, قبول کریں, زبان سے بھی قبول کریں, دل سے بھی قبول کریں. ہر ایک کے دلائل ہیں قرآن مجید میں, ہر چیز کے دلائل ہیں. نمبر چار, اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں, انقیاد, الانقیاد. اور نمبر پانچ, اس میں سچائی ہو, آپ جب کہتے ہو تو سچائی ہو, جھوٹا جھوٹے نہ ہو آپ, اگر جھوٹے ہوں گے تو منافق کہلائیں گے. نمبر چھ, اس کلمے سے محبت ہو آپ کے اندر, اور اس کے کہنے والوں سے محبت ہو, اس کے معنی اور اس کے مقتضا سے محبت ہو آپ کی. آخری میں نمبر سات کیا ہے؟ اخلاص ہو, اخلاص. اس کلمے کے کہتے ہوئے اخلاص ہونا ضروری ہے. ہر ایک کے دلائل ہیں. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ آپ کی شفاعت کے سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبه, جو لا الہ الا اللہ سچے دل سے کہیں,
سچے دل سے کہیں۔ ایک مرتبہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اپنے دونوں جوتے دے کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھیجا، کہا کہ اس باغیچے سے باہر جاؤ، جو بھی تمہیں ملے اس سے کہہ دینا کہ لا الہ الا اللہ کی جو بھی گواہی دے، اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں رسول ہوں، اس کی گواہی جو شخص بھی دے اور دل میں اس کے شک نہ ہو تو کہہ دو کہ وہ جنت میں جائے گا، کہہ دو کہ وہ جنت میں جائے گا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، صحیح مسلم کی روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من مات وهو يعلم انه لا الہ الا اللہ دخل الجنہ، جس کی موت اس بات پر ہو، وہ جانتا ہو کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، انشاءاللہ وہ جنت میں جائے گا۔ توحید کا بڑا درجہ ہے، بہت بڑا درجہ ہے، صرف لا الہ الا اللہ کہنا نہیں، اس پر عمل کرنا۔ میں نے کہا سات شرطیں ہیں، علم ہے، یقین ہے، قبول ہے، انقیاد ہے، صدق ہے، اخلاص ہے، محبت ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں جو ضروری ہیں۔ حافظ حکمی رحمہ اللہ نے اس کو ایک نظم میں دو شعروں میں نقل کیا ہے، انشاءاللہ اللہ موقع دیا تو اس کو ہم پڑھیں گے، تفصیل سے پڑھیں گے۔ تو میں نے کہا لا الہ الا اللہ، اس کے بعد دوسری شہادت کا اقرار، اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین کے ساتھ جاننا کہ وہ اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، ان کے لائے ہوئے احکام کو ماننا، ہر بات جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی ہے اس کو ماننا، جن باتوں سے روکا ہے اس سے رک جانا، اور آخری میں اللہ کی عبادت ایسے ہی کرنا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے۔ یہ چار شرطیں ہیں، یہ شروط محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ اور اس کا رسول، ان کا رسول جاننا، اللہ کا رسول جاننا، اور ان کے لائے ہوئے احکام کے تابع ہونا۔ نمبر دو، رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جن باتوں کا حکم دیا ہے ہر بات کو بجا لانا۔ نمبر تین، جس بات سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے اس سے رک جانا، اور اللہ کی عبادت ویسے ہی کرنا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہو۔ یہ چار شرطیں شہادت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ دلیل شہادت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن مجید سورۃ توبہ آیت نمبر 128، اللہ نے کہا، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ اس آیت کو غور سے سنیے، اکثر لوگ پڑھتے ہیں، آپ موحد ہیں تو اس کو آپ غور سے سنیے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا، دیکھو تمہارے پاس ایک رسول آیا ہے جو تمہی میں سے ہے، تمہارا نقصان اٹھانا یا تمہارا گمراہی کی راہ پر جانا اس پر بڑا گراں گزرتا ہے۔ عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم اور تمہاری خیر خواہی کا بڑا ہی خواہش مند ہے، تمہاری خیر خواہی کا بڑا ہی خواہش مند ہے۔ رؤوف الرحیم، مؤمنین کے ساتھ بڑا ہی رحم دل اور بڑے ہی شفقت والا۔ اللہ نے قرآن مجید میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی بہترین صفات کو اس کے اندر نقل کیا، اور بھی نقل کرتے ہیں۔ آپ موحد ہوں تو غور کر کے دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا نہیں کیا اپنے قوم کو ہدایت پر لانے کے لیے۔ چلیں، یہ موضوع نہیں ہے۔ تو میں نے کہا کہ دونوں شہادتین کا اقرار کرنا، اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ۔ تو اشہد ان لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ کے سات شرطیں ہیں، اور اس کے جو میں نے ذکر کی ہیں، علم، یقین ہے، قبول ہے، انقیاد ہے، صدق ہے، اخلاص ہے، اور محبت ہے۔ اور اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے معنی یہ ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا بندہ اور ان کا رسول جاننا، آپ کی رسالت کی تصدیق کرنا، نمبر دو، جن باتوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہر بات کو ماننا، نمبر تین، جن باتوں سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے روکا ہے ان سے رک جانا، اور اللہ کی عبادت ایسے ہی کرنا جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہو۔ یہ اشہد ان محمد رسول اللہ کے معنی ہیں۔ نمبر دو، ہم نے کہا نماز پڑھنا، نماز، زکوٰۃ اور اسی طرح سے توحید کی ملا کر تینوں کی ایک دلیل دیتا ہوں۔ سورہ بینہ آیت نمبر 5 میں اللہ نے کہا، وَمَا أُمِرُوا إِلَّا لِيَعْبُدُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَٰلِكَ دِينُ الْقَيِّمَةِ۔ اللہ سلامت رکھے۔ تو سورہ بینہ کی آیت نمبر 5 میں اللہ نے کہا، اور ان کو اس کے سوا کوئی حکم نہیں دیا گیا تھا کہ وہ اللہ کی بندگی کریں، اپنے دین کو اس کے لیے خالص کریں، نماز قائم کریں اور زکوٰۃ ادا کریں، اور یہی نہایت صحیح درست دین ہے، رہی بات روزے کی دلیل، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 138 ہے، ہمیشہ سنتے ہیں آپ، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون۔ اے ایمان والو،
جو اللہ نے تم پر روزے فرض کیے ہیں جس طرح تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے، اس سے توقع ہے، امید ہے کہ تمہارے اندر تقویٰ پیدا ہو۔ اور حج کی دلیل ہے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 97، اللہ نے کہا وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، اللہ کے لوگوں پر اللہ کا یہ حق ہے کہ جو اس کے گھر تک پہنچنے کی طاقت رکھتے ہوں وہ اللہ کے گھر کا حج کریں، اور جو کوئی اس کے حکم کی پیروی سے انکار کرے تو اسے معلوم ہونا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام دنیا والوں سے بے نیاز ہے، اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے، اللہ کو کسی کی عبادت کی ضرورت اور حاجت نہیں ہے، بے نیاز ہے اللہ تبارک و تعالیٰ، بے نیاز ہے۔ اگر یہ لفظ سمجھ جائے نا، اللہ بے نیاز ہے، غنی ہے، غنی ہے۔ واللہ اخلاص کے بہت سارے معنی آ جاتے ہیں، ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں نا، جب بھی کوئی کام کرتے ہیں انسان کا تقاضا یہ ہے، بینیفٹ دیکھتا ہے، بینیفٹ دیکھتا ہے انسان، ہمیشہ فائدہ دیکھتا ہے، میں یہ کر رہا ہوں تو کیا ملے گا۔ اور ہم عبادت کرتے ہیں، امید کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں جنت عطا کرے گا انشاءاللہ، بغیر حساب و کتاب کے اللہ ہمیں جنت عطا فرمائے، یہ امید کرتے ہیں اللہ سے۔ اگر یہ ہم سمجھ جائیں کہ اللہ کو ہماری عبادت کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کوئی ضرورت نہیں اللہ کو ہماری عبادت کی، وہ بے نیاز ہے، بے نیاز ہے وہ ان سب چیزوں سے۔ فرشتے ہم سے اچھی عبادت کرتے ہیں، وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِ، کہا اللہ نے کہ اس آسمان و زمین میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو اس کی تسبیح نہ بیان کرتی ہو، ہر چیز اس کی عبادت کرتی ہے، بے نیاز ہے اللہ، اللہ بے نیاز ہے، لیکن پھر بھی ہم اس کی عبادت کے محتاج ہیں، ہم محتاج ہیں، ہمیں عبادت کرنا ضروری ہے۔ جی ہاں، تو میں نے کہا اسلام کے پانچ ارکان ہیں، شہادتین کا اقرار، نماز پڑھنا، زکوٰۃ دینا، روزہ رکھنا، اگر اللہ نے استطاعت دی ہو تو اللہ کے گھر کا حج کرنا، دلائل کے ساتھ ذکر کیا گیا۔ اس کے بعد ہے ایمان۔ ایمان کس کو کہتے ہیں؟ ایمان کہتے ہیں زبان سے لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا اور دل سے یقین رکھنا، تصدیق کرنا، اور اپنے ارکان سے ظاہر کرنا کہ میں مؤمن ہوں، اور یہ جاننا کہ ایمان گناہ کرتے ہیں تو گھٹتا ہے، نیکیاں کرتے ہیں تو بڑھتا ہے، اگر کوئی انسان مرتد ہو جائے تو دین سے سارا ایمان اس کا ختم ہو جاتا ہے، ختم۔ دوبارہ کہتا ہوں، ایمان کہتے ہیں زبان سے اقرار کرنا اشہد اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، نمبر دو دل سے یقین رکھنا اللہ کے بارے میں، ایمان رکھنا، نمبر تین اپنے ارکان سے ظاہر کرنا۔ یہ نہیں کہ انسان بولتا ہے میں لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لیکن دل سے نہ مانتا ہو تو مومن نہیں ہے۔ قالت الاعراب آمنا، یہ بدو کہتے ہیں کہ ہم مومن ہوئے، اللہ کہتا ہے کہ تم ابھی مومن نہیں ہوئے کیونکہ ایمان ابھی تک تمہارے دل میں داخل نہیں ہوا، ایمان ابھی تمہارے دلوں میں داخل نہیں ہوا۔ اور تیسری چیز یہ ہے کہ اپنے ارکان سے ظاہر کرنا، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، لاکھ کہے میں مومن ہو گیا، میں مومن ہو گیا، اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ فرعون نے بھی تو کہا تھا، سورہ یونس کی آیت نمبر 90 میں دیکھیں، جب اللہ ڈبانے لگا تو کیا کہنے لگا، آمنتو، سبحان اللہ، اقرار کیا اس نے کہ میں ایمان لاتا ہوں اس اللہ پر جس پر موسیٰ اور بنی اسرائیل بھی ایمان لائے ہیں، لیکن وہ ایمان لانا فائدہ نہیں دیا، کیوں؟ کیونکہ اس نے زبان سے کہا تھا، زبان سے کہا تھا اس نے، لیکن یہ مقبول نہیں تھا۔ ایمان لائیں، دل سے اقرار بھی کریں اور عمل سے ظاہر بھی کریں۔ اس کے بعد میں نے دوسری چیز کہی کہ ایمان اطاعت سے بڑھتا ہے، اطاعت کرنے سے بڑھتا ہے اور برائی کرنے سے گھٹتا جاتا ہے۔ اگر کوئی مرتد ہو جائے تو سارا ایمان زائل ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے۔ سورہ مائدہ کی آیت میں اللہ نے کہا وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِهِ فَيَمُتْ وَهُوَ كَافِرٌ فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ، جو دین سے مرتدد ہو جائے اور اسی پر اس کی موت ہو، مرتد ہو اور موت ہو جائے، تو اس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں، ایمان باقی نہیں رہتا۔ تو پھر دوبارہ ایمان کی تعریف کرتا ہوں، زبان سے اقرار کرنا، دل سے یقین رکھنا، اپنے ارکان سے ظاہر کرنا، ایمان اطاعت سے بڑھتا ہے اور گناہ سے گھٹتا جاتا ہے، اور کوئی مرتد ہو جائے تو سارا ایمان اس سے زائل ہو جاتا ہے۔ ایمان کے چھ ارکان ہیں، بولو بچوں، اللہ پر ایمان لانا، جی ہاں، فرشتوں پر ایمان لانا، رسولوں پر ایمان لانا، کتابوں پر ایمان لانا، آخرت کے دن پر ایمان لانا، اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لے آنا۔ سورہ بقرہ آیت نمبر 177، اللہ نے کہا
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. نیکی یہ نہیں ہے کہ تم اپنے چہرے مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف کر لو، بلکہ نیکی یہ ہے کہ آدمی اللہ پر، آخرت پر، فرشتوں پر، اللہ کی نازل کردہ کتابوں پر اور اس کے پیغمبروں پر ایمان و یقین رکھے. اس آیت میں اللہ نے پانچ چیزیں بتائیں، پانچ چیزیں بتائیں، لیکن جو حدیث جبرائیل ہے اس کے علاوہ سورہ قمر کی آیت نمبر 49 ہے، اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرْ. یہاں اللہ نے تقدیر پر ایمان لانے کو ذکر کیا، ہم نے ہر چیز ایک تقدیر و اندازے کے ساتھ پیدا کی ہے. انشاءاللہ تقدیر کی بحث اور ایمان کے مفصل دلائل کے ساتھ اللہ نے مجھے اور آپ کو سلامت رکھا اور توفیق دی تو انشاءاللہ ہم ضرور پڑھیں گے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ ایمان کے ارکان تفصیل کے ساتھ پڑھیں گے. یہ فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، یہ مجمل کہہ رہا ہوں میں، لیکن اس کے کافی فروعات ہیں، اس میں کئی چیزیں ہیں جو جاننا ضروری ہے، ضروری ہے. چلیں، تیسرا درجہ ہم نے کہا. اچھا، یہاں ایمان کے چھ ارکان میں نے بتائے، ایمان کی تعریف کی، اس کے بعد چھ ارکان، اللہ پر ایمان لانا، اللہ کی کتابوں پر ایمان لانا، اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا، اللہ کے رسولوں پر ایمان لانا، اور آخرت کے دن پر ایمان لانا، اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لانا. اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو قبر کے عذاب سے بچائے، آخرت کے عذاب سے بچائے، اللہ مجھے اور آپ کو دنیا کی ہر مصیبت اور ہر بری بیماری سے بچائے، آمین. آخری میں تیسرا درجہ ہے احسان. احسان کے لغوی معنی ہیں کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، کسی کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، اچھائی کرنا احسان ہے. والدین کے ساتھ حسن سلوک، دنیا میں سب سے بہترین حسن سلوک کے مستحق آپ کے والدین ہیں، آپ کے والدین ہیں، بہترین حسن سلوک کے مستحق آپ کے والدین ہیں. احسان جو ہمارے پاس اردو زبان میں احسان ہے وہ معنی میں نہیں ہے، مطلب کسی کو کچھ دے کر کے جتلانے کو احسان کہتے ہیں، کیا احسان کر رہا دیکھنے، مطلب احسان کے معنی اردو عربی زبان میں اچھائی کرنے کے ہیں، لیکن اس کو ہم جو ہے نگیٹیو استعمال کرتے ہیں، کچھ دے کے بڑا دے کو احسان کر رہا سنے بولتے ہیں نا، نگیٹیو استعمال کرتے ہیں اس کو. احسان کے بہت اچھے معنی ہیں. چلیں، تو احسان کہتے ہیں اچھائی کرنے کو، اچھا سلوک کرنے کو احسان کہا جاتا ہے، اچھا سلوک کرنے کو احسان کہا جاتا ہے. رہی بات احسان کا، عبادت کے حساب سے ایک ہی رکن ہے، ہم نے اسلام کے پانچ، ایمان کے چھ بتائے، تو احسان کا ایک ہی رکن ہے. وہ رکن کیا ہے؟ جیسے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری اور مسلم کی روایت میں حدیث جبریل نے بتایا کہ ان تعبد اللہ کانک تراہ، ان تعبد اللہ کانک تراہ، کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. فَإِن لَمْ تَكُن تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر تم اس کو نہ دیکھ سکتے ہو، ایسا تصور تمہارے اندر نہ ہو، تو یہ سوچ لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. یعنی ایک موٹی مثال بیان کرتا ہوں، اللہ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے، فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ، اللہ کے لیے کوئی مثال نہیں ہے. لیکن ہم جو عبادت کرتے ہیں یا کوئی بھی کام کرتے ہیں، اس میں اخلاص اور اخلاص کے شوائب اس کی کچھ چیزیں اور جو آ جاتی ہیں غیر منافی چیزیں، یعنی ریاکاری وغیرہ، اس کی ایک چھوٹی سی مثال دیتا ہوں میں. اگر ایک کمپنی ہے، اس کے 50 اسٹاف ہیں، ٹھیک ہے، ہر کوئی اپنی کیبن میں بیٹھ کے کام کر رہا ہے، چائے کا وقت ہو گیا، بات کر لیا کر لیا، لیکن اس کمپنی میں کیمرے لگ جائیں ہر کیبن میں، تو ہر کوئی وقت پہ پنچ کرے گا، ہر کوئی اپنا کام کرے گا، ضرورت کے مطابق بات کرے گا. کیوں؟ کیمرے ہیں، وائس ریکارڈنگ ہو رہی ہے. اگر انسان اللہ کے بارے میں یہ سوچ لے، اللہ لطیف بعبادہ، اللہ بندے کی ہر باریک چیز کو جانتا ہے، وہ دیکھ رہا ہے، اور اس کا وعدہ ہے وَكُلَّ إِنسَانٍ أَلْزَمْنَاهُ طَائِرَهُ فِي عُنُقِهِ، ہم نے ہر انسان کے گلے میں ایک ایسی چیز لٹکا دی ہے جو ہر چیز مسجل کر، تسجیل کر رہی ہے، یعنی لکھی جا رہی ہے. اگر یہ تصور آ جائے انسان کے پاس، اللہ کی نافرمانی نہیں ہوگی. اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، حمام کے اندر بھی غلط نہیں کرے گا، ڈرے گا اللہ سے. حمام کے اندر بھی غلط نہیں کرے گا، اللہ سے ڈرے گا. جب یہ تصور آ جائے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، اگر یہ تصور کسی کے اندر آ جائے تو وہ ایمان کے سب سے اعلیٰ درجے پر ہے، سب سے اعلیٰ درجے پر ہے. ایمان، اسلام اور ایمان، ان دونوں سے بڑھ کر یہ درجہ ہوتا ہے احسان کا،
دعا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ کو احسان عطا فرمائے. اللہ رب العزت نے فرمایا سورہ نحل کی آیت نمبر 128 کے اندر میں, ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون, یقیناً اللہ ان لوگوں کے ساتھ ہے جو تقویٰ سے کام لیتے ہیں اور جو عبادتیں اچھی کرتے ہیں. تو یقیناً ان سارے دلائل ایمان, اسلام اور احسان حدیث جبریل کے اندر معروف ہے. حدیث جبریل کے اندر کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک مرتبہ ایک مسافر آتے ہیں, میں تفصیل میں نہیں جانا چاہتا, آپ لوگوں کو پتہ ہے حدیث جبریل, ایک مسافر آتے ہیں آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ زانو سے زانو یعنی یہ پیر سے پیر لگا کر بیٹھ جاتے ہیں اور بڑے ادب سے سوال کرتے ہیں, پوچھتے ہیں کہ اسلام کیا ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچ باتیں بتائیں, اشہد اللہ الہ الا اللہ, اشہد محمد رسول اللہ, نماز پڑھنا, زکوٰۃ دینا, روزہ رکھنا اور اللہ کے گھر کا حج کرنا اگر طاقت دی ہو. پھر انہوں نے ایمان کے بارے پوچھا کہ ایمان کیا ہے, تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چھ ارکان بتائے کہ اللہ پر ایمان لانا, اس کے رسولوں پر, اس کے کتابوں پر اور اس کے فرشتوں پر, اس آخرت کے دن پر اور تقدیر کے اچھے برے ہونے پر ایمان لانا. پھر انہوں نے پوچھا پھر انہوں نے آخری میں پوچھا کہ احسان کیا ہے, تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ احسان یہ ہے کہ تم اللہ کی عبادت ایسے کرو گویا کہ تم اللہ کو دیکھ رہے ہو. اگر تمہارے پاس یہ تصور نہ ہو تو کم سے کم یہ سوچ لو کہ اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے. اگر یہ تصور آ جائے تو انسان غلطی نہ کرے, انشاءاللہ انشاءاللہ غلطی نہ کرے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. ہر چیز کے اندر, ہر چیز کے اندر کسی کو ڈانٹتے ہوئے, یہاں ایک بات بتا دوں میں, گاڑی چلانا ایک فنکاری نہیں ہے, یہ اخلاق ہیں, ایک کیریکٹر ہے انسان کا. آپ گاڑی چلاتے ہوئے اگر کوئی شخص آتا ہے, اس شخص گزرنا ہے, اس کو حق اس کا ہے, تو آپ اس کا حق دیں, یہ آپ کے ایمان کی دلیل ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں لیکن ہر کوئی مائنڈ کرے نا تو اسی سے اخلاق آتے ہیں. جی ہاں, کوئی گزر رہا ہے, گزرنے دیں آپ اس کو. بہرحال بنگلور کی ٹریفک میں یہ ہو نہیں سکتا. اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو نیک توفیق دے, اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس راہ پر چلائے جو اسلام کی راہ ہو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی راہ ہو, اور اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو بغیر حساب و کتاب کے جنت عطا فرمائے. میں خلاصہ کہتا ہوں, آج جو ہم نے پڑھا, سب سے پہلے دین, دوسرا اصول, جو تین اصول ہم نے بتائے تھے کہ پہلا اصول اللہ کی معرفت, اس کے بعد آج ہم نے دوسرا اصول شروع کیا. دوسرا اصول یہ ہے کہ ہم اپنے دین کی معرفت حاصل کریں. دین کس کو کہتے ہیں؟ دل و جان سے توحید باری تعالیٰ کو ماننا اور اپنانا, اور اللہ کے تابع و فرمان رہنا, اور اللہ کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہرانا, یہ دین کا نام ہے. دین کے تین لیولز ہیں, اسلام, ایمان اور احسان. اسلام کے معنی میں نے بتائے, اور اسلام کے پانچ ارکان بتائیں. پانچ ارکان یہ ہیں کہ شہادتین کا اقرار کریں, نماز پڑھیں, روزہ رکھیں, زکوٰۃ دیں, اور اللہ نے طاقت دی ہو تو اللہ کے گھر کا حج کریں. ایمان کے پانچ ارکان میں نے بتائے, ایمان کے چھ ارکان, معذرت کے ساتھ چھ ارکان, اللہ پر ایمان لانا, جی ہاں اللہ کے فرشتوں پر ایمان لانا, اس کے رسولوں پر ایمان لانا, اس کی کتابوں پر ایمان لانا, آخرت کے دن پر ایمان لانا, اور تقدیر کے اچھے اور برے ہونے پر ایمان لانا. اور اس کے بعد آخری میں ہم نے کہا کہ احسان ہے. احسان کے معنی یہ ہیں کہ آپ اللہ کی عبادت ایسے کریں گویا کہ اللہ کو آپ دیکھ رہے ہیں. اگر آپ اللہ کو نہ دیکھ رہے ہوں, اگر یہ تصور آپ کے اندر نہ آئے, تو یہ سوچ لیں کہ اللہ تو آپ کو دیکھ رہا ہے. تو احسان کا ایک ہی درجہ ہے, یہ ہم نے ذکر کیا. ساتھ میں ضمناً ایک بات ہم نے کہی تھی کہ لا الہ الا اللہ کے کچھ شروط ہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ شروط ہیں, اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے. انشاءاللہ اللہ نے اگر موقع دیا تو تفصیل کے ساتھ ہم اس کو پڑھیں گے. وما توفیقی الا باللہ علیہ توکلت و الیہ انیب و جزاکم اللہ خیرا.